बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं पुराम अंदर की बात फयाज़ राजा के साथ, और आप देखते हैं मुझे मेरे यूट्यूब चैनल और फेसबुक पेज के ऊपर। नाज़रीन, आज की इस वीडियो के अंदर मैं आपसे दो इंतहाई अहम सनसनीखेज़ एक्सक्लूसिव न्यूज़ शेयर करने जा रहा हूँ। ये खबरें आपके सामने रखने से पहले, इन खबरों के अंदर की बात आपको बताने से पहले कुछ बैकग्राउंड आपको बता दूं कि बैसित रिपोर्टर ये हमारी ट्रेनिंग का हमेशा से बुनियादी हिस्सा रहा, और बुनियादी हिस्सा होता है कि जब भी किसी भी हमारे ज़रिए से, हमारे ज़राए से हम तक कोई बुनियादी इत्तला, को बुनियादी खबर पहुंचती है, तो हमारी ये कोशिश होती है कि एटलीस्ट दो दीगर ज़राए से, दो दीगर सोर्सेज से इस हवाले से बात कर ली जाए। और मेरी तो ये कोशिश होती है कि कम से कम तीन मुख्तलिफ ज़राए से इस हवाले से बात कर ली जाए, और उसके बाद ये खबर जो है वो अपने नाज़रीन की खिदमत में पेश की जाए, अपने व्यूअर्स के जो है वो सामने रखी जाए। गुज़श्ता 20 बरसों से मैं न्यूज़ के बिज़नेस में हूँ। यही जो है वो हमारी रोज़ी कमाने का ज़रिया रहा। ख़बर का बिज़नेस जो है हम करते हैं, ख़बर के बिज़नेस से हम पेट पालते हैं। तो मेरी मज़ीद ये कोशिश होती है कि उसके ऊपर मैं ज़्यादा रिसर्च करूँ, ज़्यादा मेहनत करूँ, और ज़्यादा जो है वो जो मुसद्दक़ा ख़बर है वो आपकी खिदमत में पहुँचाऊँ। ये बैकग्राउंड आपको बताने का मकसद ये था कि इनमें से एक ख़बर ऐसी है जो कि मुझे 3 दिन पहले जो है वो मौसूल हुई। मैं उसके ऊपर काम नहीं कर सका, लेकिन आज जब मैंने इसके ऊपर कुछ काम किया, और उसके बाद फिर जब आज का जो आज की रैली थी पीडीएम की भावलपुर की, उसके अंदर जब मरीम नवाज़ ने तकरीर की, तो उस खबर की मज़ीद भी तस्दीक होगी। और जब मेरी उस ज़रिए से बात हुई तो उनका ये कहना था कि वो इसी चीज़ की तरफ जो है वो इशारा कर रहे थे। तफसीलात में जाने से पहले मैं आपको ये बताऊं कि कुछ ऐसे लोग जो कि नफसियाती मरीज़ों का इलाज करते हैं, मेरी जो है वो उनसे बात हुई है। आप भी ये बात अच्छी तरह जानते हैं कि वो लोग ये कहते हैं कि कुछ ऐसे नफसियाती मरीज़ भी होते हैं कि जो ख़ुद को नुकसान पहुंचाने वाले शख्स से अपनी ज़िंदगी की किसी स्टेज पे जाके बाद में मोहब्बत करना शुरू कर देते हैं, उनसे मुतासिर हो जाते हैं, उनको आइडलाइज़ करना शुरू कर देते हैं। मेरे ज़रिए ने नाज़रीन बुनियादी तौर पे मुझे ये खबर दी थी कुछ रोज़ पहले। उसने ये जिक्र किया था कि मरीम नवाज़ इन दिनों कुछ इस किस्म की अद्वियात इस्तेमाल कर रही हैं जो कि ऐसे मरीज़ इस्तेमाल करते हैं जिनका जहनी तवाज़न ख़राब हो। उनके ज़हनी तवाज़न को बैलेंस करने के लिए उनको इस किस्म की अद्वियात जो हैं वो, जो नफ्सियात के मरीज़ों का इलाज करते हैं डॉक्टर्स, वो उनको इस्तेमाल करवाते हैं। मेरे लिए ये बात बड़ी हैरान कुन थी, इंतहाई सनसनीखेज़ थी। और इसके ऊपर जब मैंने मज़ीद भी काम किया, मेरी जब दीगर ज़राए से बात हुई, तो कुछ मज़ीद जो है वो सनसनीखेज़ इंकशाफात भी सामने आए। और उनका ये कहना था कि मरीम नवाज़ इन दिनों जिस किस्म की तकरीर कर रही हैं जलसों के अंदर, आपको ये अंदाज़ा हो रहा होगा, और हमें भी इस बात के ऊपर हैरत थी, और सोशल मीडिया के ऊपर मुख्तलिफ क्लिप्स भी इस हवाले से गर्दिश कर रहे हैं कि शायद जब वो तकरीर कर रही होती हैं तो वो अपने होशो हवास में वो नहीं होती, क्योंकि उन्हें नहीं पता होता कि वो क्या कर रही हैं या क्या कहने जा रही हैं। कुछ लोग ये समझते थे कि शायद ये बात सिर्फ इसलिए कर रही हैं कि वो इमरान खान के बुक्स में किसी भी हद तक जा सकती हैं। ये बात किसी हद तक ठीक है, लेकिन ये एक अलहदा से इंकशाफ है कि उनका ज़हनी तवाज़न के ऊपर भी जो है वो कुछ इस किस्म की खबरें और इत्तलात आ रही हैं। और फिर आज की उनकी तकरीर से भी इस बात का अंदाज़ा हुआ। उसकी डिटेल में जाने से पहले ये मामला क्योंकि राना सनाउल्लाह के साथ जुड़ा हुआ है, तो राना सनाउल्लाह के मतलब मैं आपको बता दूं कि राना सनाउल्लाह जो कि मुस्लिम लीग नवाज़ के इस वक्त मरकज़ी रहनुमा हैं, 1992 में थाना चन्योट सिटी में उनके खिलाफ एक FIR दर्ज हुई। ये FIR, इसकी तफसीलात एक्सक्लूसिवली मैं आपकी खिदमत में पेश कर रहा हूँ। और ये FIR राना सनाउल्लाह के खिलाफ जो है वो 16 MPO के तहत दर्ज की गई। FIR का नंबर 2396 था। राना सनाउल्लाह उस वक्त पंजाब के हल्के से, जो PP 59 था फैसलाबाद का, वहाँ से रुकने सूबाई असम्बली थे, पंजाब की असम्बली के रुकन थे। लेकिन दिलचस्प बात यह है कि वो मुस्लिम लीग नवाज़ के टिकट पर रुकने असम्बली नहीं थे, बल्कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी का हिस्सा थे। जी बिल्कुल नाज़रीन, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के टिकट पर वो रुकने पंजाब असम्बली थे। और 1990 में उस वक्त मियाँ नवाज शरीफ जो हैं वो इस्लामी जमहूरी इत्तेहाद, जो सियासी इत्तेहाद बना था, उसने इलेक्शन जीता। उस इलेक्शन पे बाद में सवाल भी है। खैर, मियाँ नवाज शरीफ जो हैं वो उस वक्त पाकिस्तान के वज़ीर-ए-आज़म थे। राना सनाउल्लाह ने अपनी उस जलसे के अंदर जो तकरीर की, उस तकरीर में उन्होंने मियाँ नवाज शरीफ, उनकी बेगम कलसूम नवाज शरीफ मरहुमा, और उनके साथ साथ कैप्टन सफदर और उनकी बेटी जो है मरीम नवाज़, उनके ऊपर इंतहाई घटिया और गलीज़ किस्म के जो इल्ज़ामात हैं वो लगाए। FIR जब मैंने वो पढ़ी, वो किसी स्टेज के ऊपर आपसे जाके आगे शेयर भी की जाएगी, तो वो मैं ये नहीं चाहता कि मैं अपने व्यूअर्स में वो बातें रिपीट करके बताऊं, क्योंकि ये वीडियो ख़वातीन भी देखती हैं और बच्चे भी देखते हैं। इंतहाई घटिया और गलीज़ ज़बान उन्होंने उस जलसे के अंदर इस्तेमाल की, और जो है वो उन्होंने इल्ज़ामात लगाए इंतहाई घटिया। उन्होंने जो है वो कुछ इस किस्म की बातें की। अगर मैं कुछ बच बचा के बताऊं, कि उन्होंने कहा कि डबल शिफ्ट जो है वो कैप्टन सफदर लगाते हैं। उन्होंने मरीम नवाज़ और कलसूम नवाज़ की तरफ इशारा किया, और बाद में इस किस्म की बातें भी उन्होंने की कि जो लाहौर की जो
پیلی ٹیکسی تھی وہ مانسیرہ میں جا کے برآمد ہوئی۔ میاں نواز شریف کی فیملی کا تعلق لاہور سے اور کیپٹن صفدر کا تعلق مانسیرہ سے، مطلب اس قسم کی گھٹیا اور غلیظ لینگویج تھی۔ بعد میں محترمہ بے نظیر بھٹو نے اس قسم کے الزامات لگانے پر وہ ان سے دور ہو گئیں، ان کو پارٹی سے انہوں نے جو ہے وہ نکال دیا۔ تو بعد میں حیران کن طور پر شہباز شریف کے ذریعے جو ہے وہ رانا ثناء اللہ جو ہے وہ پاکستان مسلم لیگ نواز میں چلے گئے، اور میاں صاحب نے انہیں ویلکم کیا۔ ان کے قریبی لوگ یہ کہتے ہیں کہ یہ سوچ سمجھ کے کہ ہمیں ایک ایسا شخص ملا ہے کہ جو کہ اب بے نظیر بھٹو کے اوپر اس قسم کی جو ہے وہ دشنام ترازی کرے گا اور گھٹیا الزامات لگائے گا، یعنی انہیں اس بات کی پرواہ نہیں تھی کہ رانا ثناء اللہ نے ان کے خاندان کے اوپر کس قسم کے الزامات لگائے ہیں۔ مریم نواز ان دنوں رانا ثناء اللہ کے خاصی قریب دیکھی جا رہی ہیں۔ آج جب وہ بھاولپور کی ریلی میں بھی جب سامنے آئیں، وہ گاڑی جو چلا رہی تھی اس کی فرنٹ سیٹ کے اوپر رانا ثناء اللہ بیٹھے تھے، اور اسی بات کی طرف میرے اس ذریعے نے بھی اشارہ کیا کہ مریم نواز کی پرسنالٹی، مریم نواز کی ذات کے اوپر گھٹیا ترین الزامات لگانے والا رانا ثناء اللہ آج مریم نواز کے اتنے قریب ہے، اور مریم نواز ان کو اتنا آئیڈیلائز کرنے لگی ہیں کہ آج وہ جلسے کے اندر جب انہوں نے تقریر کی عمران خان کے بغض میں، انہوں نے جب رانا ثناء اللہ کا ذکر کیا، انہوں نے کہا کہ رانا ثناء اللہ میاں نواز شریف کا شیر ہے، اور اس کے اوپر جو ہے وہ پرائم منسٹر نے وہ FIR درج کرائی۔ وہ ان کا ANF والے واقعے کی طرف ذکر تھا، اور انہوں نے کہا کہ وہ جھوٹی FIR تھی، اور اب پرائم منسٹر مان رہا ہے کہ وہ جھوٹی تھی۔ حالانکہ عمران خان نے اپنے انٹرویو میں یہ بات نہیں کی، لیکن بہرحال جس بات کی طرف آپ کو بتانا تھا، جو ذکر کرنا تھا، وہ یہ تھا کہ اس طرح سے اس بات کی تصدیق ہوگی کہ مریم نواز اس بیماری کا شکار ہو گئی ہیں جس میں آپ اس شخص کے ساتھ محبت کرنا شروع کر دیتے ہیں، آپ کے قریب ہو جاتا ہے، آپ اس کو آئیڈیلائز کرنا شروع کر دیتے ہیں جس نے ماضی میں آپ کو کسی قسم کا کوئی نقصان پہنچایا ہو، اور اس طرح سے اس بات کی بھی تصدیق ہوگی کہ مریم نواز کا جو ذہنی توازن ہے ان دنوں وہ خراب ہو گیا، اور اس قسم کی وہ دوائیں استعمال کر رہی ہیں۔ دوسری خبر ناظرین جو میں آپ سے شیئر کرنے جا رہا ہوں وہ بھی انتہائی سنسنی خیز اور خوفناک ہے۔ اس کا بیک گراؤنڈ یہ ہے کہ 70 کی دہائی کے اندر جب بھٹو کے خلاف اپوزیشن کی جماعتوں نے تحریک چلائی تو مولانا فضل الرحمان کے جو والد محترم ہیں مولانا مفتی محمود، انہوں نے مذہب کا کارڈ بھی استعمال کیا، اور انہوں نے مدرسے کا طالب علموں کو بھی استعمال کیا، اور اب کچھ عرصے سے اس قسم کی اطلاعات آ رہی تھیں۔ یہ بھی ہمارے ذرائع نے کچھ بنیادی اطلاعات دی تھی، شاید میں پہلے بھی ایک ویڈیو میں آپ کے ساتھ شیئر کر چکا ہوں، لیکن اب جلسوں کی ناکامی کے بعد جو ہے وہ PDM کے جو سربراہ ہیں میاں نواز شریف، معاف کیجیے گا مولانا فضل الرحمان، انہوں نے کچھ اس قسم کے فیصلے کیے جس کے بعد پیپلز پارٹی بھی ان سے کچھ فاصلے پہ نظر آتی ہے۔ بلاول بھٹو جو ہے وہ ریلیز میں اور جلسوں میں نہیں آ رہے، آپ نے نوٹ کیا ہوگا، آج بھی ان کی مرکزی قیادت نہیں تھی، اور بلاول بھٹو جو ہے انہوں نے ٹھٹا کے اندر خطاب کیا، کیونکہ مذہبی کارڈ سے ہمیشہ دور چلی جاتی ہے پیپلز پارٹی ماضی میں، کیونکہ وہ نشانہ بنی۔ آج جو ہے وہ مولانا فضل الرحمان نے جس قسم کی حرکت کی اپنے جلسے کو کامیاب بنانے کے لیے، اسی جانب میرے ذریعے کا جو اشارہ تھا وہ یہ تھا کہ ملک کے اندر جو مذہب کا کارڈ ہے وہ استعمال کیا جائے گا، جو مدرسوں کے طلبہ ہیں ان کو ایکٹیو کرنے کی کوشش کی جائے گی۔ اور ایک اور جو خوفناک ترین بات جس کی طرف میرے ذریعے نے اشارہ کیا وہ یہ تھا کہ خدا نخواستہ پاکستان کے اندر کوئی شیعہ سنی جو ہے وہ تفرقہ بازی کو ایک دم مرتبہ پھر جو ہے وہ بھڑکانے کی کوشش کی جا رہی ہے، اور اس بات کے اوپر جب میں نے غور کیا، پھر یہ جو حالیہ واقعہ ہے بلوچستان کا، یہ جو مچھ کی جو کوئلہ کان ہے وہاں پہ جو پیش آیا، جہاں پہ ہزارہ کمیونٹی جن کا اہل تشیع سے تعلق ہے ان کو باقاعدہ ٹارگٹ کلنگ کر کے مارا گیا، اور یہ اطلاعات ہیں کہ بیرونی جو ہے اس کے اندر ہاتھ ملوث ہے، اور کچھ اندرونی لوگ بھی جو ہیں وہ ان بیرونی قوتوں کا اعلی کار بنے ہوئے ہیں، اور کچھ ذرائع تو یہ بھی دعویٰ کر رہے ہیں کہ ایسے کچھ عناصر PDM کے اندر بھی موجود ہیں جو کہ سینٹ الیکشن سے پہلے ملک کے اندر جو ہے وہ خانہ جنگی کروانا چاہتے ہیں، خدا نخواستہ وہ شیعہ سنی فسادات کروانا چاہتے ہیں۔ ماضی میں بھی اس طرف جو ہے وہ اشارہ کر چکے ہیں مولانا فضل الرحمان، اور عمران خان کی کیبنٹ کے اندر موجود کئی لوگوں کی طرف وہ اس قسم کا اشارہ کر چکے ہیں کہ شاید ان کا تعلق جو ہے وہ اہل تشیع کمیونٹی سے، اور مولانا فضل الرحمان اس قسم کی باتیں کر کے ملک میں جو ہے وہ مذہب کا کارڈ استعمال کر کے ایک مذہبی تفرقہ بازی کی جو آگ ہے وہ بھڑکانے جا رہے ہیں، جو کہ انتہائی خوفناک اور سنسنی خیز انکشاف ہے، جو میں نے بہتر جانا کہ جو میرے ذریعے نے مجھے بتایا میں یہ آپ کی خدمت میں بھی رکھوں۔ مولانا فضل الرحمان نے آج آپ نے دیکھا کہ انہوں نے 3 جو مدرسے تھے بھاولپور کے، وہاں سے وہ ان کے طالب علموں کو اپنی گاڑیاں جو ہے وہ بھر کے لائے، ان کے ہاتھوں میں نے جھنڈے اور ڈنڈے انہوں نے دیے ہوئے تھے، اور یہ ایک ایسا کام ہے جو کہ اگر اس کی جو ہے وہ حد تک جایا جائے، آخری حد تک، تو یہ رکنے والا نہیں ہوتا اگر مذہب کا ایلیمنٹ اس کے اندر شامل کر دیا جائے، کیونکہ اس سے پہلے پچھلے دھرنے کے اندر بھی مولانا فضل الرحمان یہ کوشش کر چکے ہیں، آپ کو یاد ہوگا۔ تو یہ ایک ایسی چیز ہے جس کے اوپر جو ملکی سیکیورٹی کے جو ادارے ہیں ان کو نظر رکھنی ہوگی، اور کیونکہ مولانا فضل الرحمان اس وقت اپنے جلسوں کی ناکامی کے بعد، PDM اپنے جلسوں کی ناکامی کے بعد شاید اس حد تک جو ہے وہ چلے گئے ہیں کہ وہ بیرونی قوتوں کے اعلی کار بن گئے ہیں، اور ملک کے اندر خدا نخواستہ خانہ جنگی شعوری یا لا شعوری طور پر وہ شروع کروانا چاہتے ہیں۔ ان کے جلسوں کے اندر لوگ نہیں آ رہے، اس لیے وہ اب مدرسوں کے جو طلباء ہیں ان کی مدد جو ہے وہ لینا چاہتے ہیں۔ تو ناظرین یہ آج کی اس ویڈیو کی 2 انتہائی اہم ترین اور ایکسکلوسیو خبریں تھیں جو میں نے آپ کے سامنے رکھنی تھیں۔
نئی ویڈیو میں نئی اطلاعات اور معلومات کے ساتھ آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گا۔ اپنا بہت خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔